بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ چار چیزیں حضرت سیدنا ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ چار چیزیں مرسلین کی سنتوں میں سے ہیں، حیا اور خوشبو اور مسواک اور نکاح کرنا۔